हालेलुया, खुदावंद के नाम को जलाल मिले, सारा जलाल यीशु मसीह नासरी के नाम में। हम ईदों के दिनों में हैं और हम सीख रहे थे। हम लास्ट टाइम हमने नरसिंगों के बारे में सीखा कि नरसिंगे क्यों बजाए जाते हैं। फिर चूँकि फ्राइडे को लाइव में भी मैंने थोड़ा सा नरसिंगों गीत के बारे में बताया, फिर सैटरडे को फिर एडिसन भाई के घर पे भी इसी तरह कल भी मैं थोड़ा सा कफ़ारा के बारे में बता रहा था लाइव जब हम गए, और उसमें हमने सीखा कि किस तरीके से कफ़ारा का मतलब है टू कवर, टू किसी चीज़ को ढांप देना। और हम देखते हैं कि किस तरीके से जब नूह की कश्ती बनी तो वहाँ पर उसने जब खुदा ने कहा था कि इसके ऊपर तो राल लगाना, यानी कि वो जो रेड कलर का मटीरियल है इसको टार भी कहते हैं या राल, तो वो बेसिकली खुदावंद के बंदा को ये हुक्म था कि उसको कवर करना है उसके साथ। तो वहाँ पर जो लफ्ज़ है वो है कफ़ार, कफ़ार मीन्स टू कवर। और फिर हम देखते हैं कि जब मूसा को बास्केट में डाला गया तो उसको ऊपर से कवर कर दिया गया था, उसका हेड बंद कर दिया गया, तो वो बॉक्स में था, बास्केट में था, तो उसको भी खुदावंद ने आर्क कहा और उसको भी कवर किया। फिर हम देखते हैं कि आर्क ऑफ कवनेंट के ऊपर जब बकरों और बछड़ों का खून उंडेला जाता था तो वो कवरिंग के तौर पर साल ब साल किया जाता था। फिर यीशु मसीह ने आकर जो है वो हमें कवर किया, एंड देन वी आर आर्क ऑफ द कवनेंट। हम लोग कहते हैं कि हम सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह आर्क ऑफ कवनेंट है। सो ही इज़ द आर्क ऑफ कवनेंट, ही इज़ द साइन ऑफ द आर्क ऑफ कवनेंट। और वो टाइपोलॉजी है, लेकिन बिकॉज वी आर आउट टू बी लाइक क्राइस्ट, तो फिर हमें भी जो है वो खुदावंद ने आर्क ऑफ कवनेंट ठहराया है, बिकॉज ही शेप्ड इट विद हिज ओन हैंड्स, एंड देन वी आर मेड आउट ऑफ दैट वुड, जो कि एक सलीब है, और हम उस लकड़ी से बनाए गए हैं और उसके बगैर हम नहीं बन सकते। सो हमारी जो ग्लोरीफाइड फॉर्म है, हमारी जो बॉर्न अगेन फॉर्म है, वो आर्क ऑफ कवनेंट है, because then we can ark of covenant was used to carry the tablets of the word of God and the manna, ठीक है ना, फूड जो था आसमानी खुराक को और टैबलेट को कैरी करता था। तो हम भी उसी तरह उस कलाम को अपने दिलों में, वो जो टैबलेट्स हैं वो हमारे हार्ट को ज़ाहिर करते हैं, उसकी शेप भी हार्ट वाली थी। तो और दूसरा ये है कि वो हमारे जो है ना वो हमारे अंदर जो खुराक है कलाम की उसको ज़ाहिर करते हैं। आजकल बच्चे इस तरह बड़ी फ़ोटो खिंचाते हैं ऐसे करके, है ना, ऐसे करते हैं ना, तो बेसिकली टैबलेट जो है वो भी उसकी शेप भी ऐसी थी, लेकिन नीचे से ऐसे नहीं थी, वो सीधी थी। बहरहाल ये है कि दिस रिप्रेजेंट्स आवर हार्ट। हम कफ़ारा के बारे में और ज़्यादा सीखेंगे बिकॉज देयर इज़ सच अ डीप स्टडी, और फिर जब हमारे घर पे बात होगी उसमें भी हम थोड़ा सा और सीखेंगे। सो लेविटिकस चैप्टर 23 में जाएंगे, अहबार 23वां बाब और उसकी 26वीं आयत, 26th वर्स ऑनवर्ड। लिखा है कि खुदावंद ने मूसा से कहा कि उसी 7वें महीने की 10वीं तारीख को कफ़ारा का दिन हो। लेविटिकस चैप्टर 23 अहबार 23वां बाब और उसकी 26वीं आयत, अहबार 23 बाब और उसकी 26वीं आयत से ऑनवर्ड्स। लिखा है कि खुदावंद ने मूसा से कहा कि उसी महीने की 10वीं तारीख को कफ़ारा का दिन है। कौन से दिन है कफ़ारा का दिन? 10वीं तारीख। और नरसिंगों की ईद कौन सी तारीख को थी? 7वें महीने की। लिखा है कि खुदावंद ने 2-3 आयतें पीछे चले जाएं तो लिखा है खुदावंद ने मूसा से कहा वर्स 23 में, बनी इस्राएल से कहना कि 7वें महीने की पहली तारीख तुम्हारे लिए खास आराम का दिन हो, उसमें यादगारी के लिए नरसिंगे फूंके जाएं और मुकद्दस मजमा हो, तुम उस रोज कोई खादवाना काम ना करना और खुदावंद के दुर्आक्षीन कुर्बानी गुजराना। सो कितने दिन का गैप है? पहली तारीख को नरसिंगों की ईद है और कफ़ारा की ईद किस दिन है? 10वें दिन। इन 10 डेज को डेज ऑफ ऑ भी कहा जाता है, AWE ऑ, यानी कि कह लें कि हैरानगी के दिन, अपने आप के ऊपर जो है वो अपने ऊपर गौर करने के दिन इनको कहा जाता है। और जो बड़े स्कॉलर्स हैं ये बिलीव करते हैं कि, या पुराने जो दौर के लोग थे ये बिलीव करते थे कि ये वो 10 दिन हैं जिसमें आसमानी किताबें खोली जाती हैं, जिसमें जो है वो बुक्स ऑफ हेवन, बुक ऑफ लाइफ एंड बुक ऑफ डेथ को खोला जाता है। और चूंकि क्या होता था कि बनी इस्राइल का कफ़ारा अदा किया जाता था 10वें दिन, तो उनके पूरे साल पे जो परफॉर्मेंस है उसको भी देखा जाता था, लेकिन साथ में उनको ये एक तरह से हुक्म था कि ये 10 दिन वो अपने आप को रिफ्लेक्ट करते हुए गुजारें और इन 10 दिनों में अपनी जो है वो अपनी तौबा खुदावंद के सामने करें और खुदावंद के सामने पूरे दिल के साथ आए, अपने आप को खाली करें। और नरसिंगों का जो ईद है वो सिविल न्यू ईयर भी कहलाता था, हालांकि बिब्लिकल न्यू ईयर जो है वो हम देखते हैं कि ईद फसा के मौका पर उन दिनों में होता है, लेकिन ये सिविल न्यू ईयर कहलाता था। और आमतौर पर जो रेबेनिकल हल्का में या रैबाइज ये बिलीव करते हैं कि इट वाज द डे ऑफ ट्रम्पेट्स व्हेन
the world was created. وہ یہ بلیو کرتے ہیں کہ جس دن پہلا دن تھا جس دن خدا نے روشنی اور یہ سب کچھ چاند ستارے بنائے روشنی بنائی تھی تو یہ جب فرسٹ ڈے ہوا تھا جینیسس چیپٹر 1 میں جو لکھا ہے دیٹ واز دا فیسٹ آف ٹرمپٹس ڈے آف ٹرمپٹس تھا اور خداوند نے جو ہے وہاں پر جو ہے ان کو وہاں پر ان کے لیے یہ سب کچھ کیا اور اٹ واز ایکچولی سملر ٹائم فیسٹ آف اٹونمنٹ ڈے آف اٹونمنٹ تھا جب وہ باغ عدن سے باہر نکالے گئے تھے اور ان کے لیے برا قربان کیا گیا تھا سو دیٹ واز دا ڈے آف اٹونمنٹ اور بیسیکلی یہ ہے سو یہ جو 10 days ہیں دس از دا ٹائم آف ریفلیکشن دس از دا ٹائم وین پیپل بلیو وین ریبائز بلیو کہ the names will be changed from book of life to book of condemnation یا book of death یا book of death to book of life ایسے لوگ جنہوں نے توبہ کر لی جو اپنے آپ کو حقیر جان کر اپنے ٹاٹ کے کپڑے میں اوڑھ کر خاک پر بیٹھ کر توبہ کر کے خداوند سے معافی مانگیں گے اور خداوند کے سامنے آئیں گے ان کی کرسز ان کے گناہ برکت میں بدل جائیں گے ان کو خداوند جو ہے وہ these are the days when you can expect the blessing to come into your house ٹھیک ہے نا these are the days when God blesses you and then people need to recognize this these are the days when you can actually rightfully ask God کہ خداوند تو مجھے blessing دے کیونکہ یہ جو نسنگے ہیں نئے آغاز کا نشان ہے and you have started and we can feel we can see those blessings coming in our lives اور خداوند نے suddenly آپ feel کریں گے if you کہہ لیں کہ with understanding اگر ہم مانگیں خداوند سے کہ ان دنوں میں خداوند تو ہمیں bless کر آزادی اگر چاہتے ہیں نظام بھائی اور باقی لوگ جو ہیں these are the days when you can ask for these things کیونکہ یہ جو ہے یہ days of awe ہیں days of open books ہیں اور یادگاری کے دن ہیں کیونکہ کیا لکھا ہے کہ اس دن میں یادگاری کے لیے نرسنگیں بجائے جائیں کس چیز کے لیے یادگاری کے لیے اور پھر بائبل میں لکھا ہے کہ جب خداوند کے لوگ بیٹھتے ہیں تو اس کے حضور میں یادگاری کا دفتر لکھا جاتا ہے یادگاری ہوتی ہے جب ہم خداوند کی حضوری میں بیٹھتے ہیں کہاں پہ لکھی یہ بات ملاکی کی کتاب میں 3:16 میں لکھی میرے ساتھ آپ دیکھ لیں ملاکی نرسنگیں کس چیز کے لیے بجائیں گے یادگاری کے لیے ملاکی کی کتاب 3 چیپٹر میں ورس 16 میں کیا لکھا ہے کہ جب خدا ترسوں نے آپس میں گفتگو کی اور خداوند نے متوجہ ہو کر سنا اور ان کے لیے جو خداوند سے ڈرتے اور اس کے نام کو یاد کرتے تھے اس کے حضور میں کیا ہے یادگار کا دفتر لکھا گیا دفتر میں کیا ہوتا ہے فائلز ہوتی ہیں دفتر میں کیا ہوتا ہے اندراج ہوتا ہے چیزوں کا اور دفتر میں جو ہے وہ چیزوں کو مینشن کیا جاتا ہے اور جب پرانا ایون کہ آج بھی جو کلچر ہے جس میں روز نامچہ اس کو کہتے تھے یہ جو وہ کیا اس کو کہتے ہیں بیوروکریسی میں لکھا جاتا تھا ڈیلی جس کو کیا اس کو کہتے ہیں منٹس ڈیلی منٹس جو لکھے جاتے ہیں یا ڈیلی آپ کی جو چیزیں لکھی جاتی ہیں جتنے بھی پرانے دور کے جو برٹش دور کے جو دفتر تھے اس میں کیا ہوتا تھا کہ ایک روز نامچہ ہوتا تھا اس میں ڈیلی آپ کو ان اینڈ آؤٹ لکھنا پڑتا تھا کہ ہم نے کیا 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 اور ڈیلی ایکٹیویٹی لکھنی پڑتی تھی آپ جب انٹر ہوتے تھے تو بھی انٹری کا وہ کرنا پڑتا تھا جب باہر جاتے تھے تو بھی لکھنا پڑتا تھا کہ اتنے بجے ہم سائن آف کیے سائن ان سائن آؤٹ اور یہ سب کچھ یہ چیز جو ہے یہ بائبل سے لی گئی ہے اینڈ دس از کالڈ روزگار یادگاری کا دفتر so this is the time when you can reap the blessings this is the time actually when you can break it as well make it or break it مطلب کہ اگر آپ اس ٹائم میں بالکل بھی بات نہیں سنیں گے you know اگر بچے جو ہیں if they want to be blessed these are the days when they can actually be at their A game you know A game کون سی ہوتی ہے کوئی مجھے بتایا ابھیشیک what is the A game when you are like when you are on top of your game ہے نا when you are behaving the best ٹھیک ہے اور and Isam yes so this is the time when you can be the best and then you can receive the best ٹھیک ہے نا خدا سے اب آپ دیکھو آپ کی برتھ ڈے ہے ان دنوں میں and you receive a best thing اور آپ کے ڈیڈی نے آپ کو کتنا پیارا گفٹ لے کے دیا the same way our heavenly father is doing that but we have to be thankful we have to say thanks to him we have to love him we have to ask for forgiveness and the best way to come to the Lord is through a forgiveness والا heart جو ہے نا معافی مانگنے والا heart humble heart کے ساتھ خداوند کی حضوری میں آنا جو ہے وہ اور پھر لکھا ہے کہ 10واں دن جو ہے وہ کفارہ کا دن ہے اس روز تمہارا مقدس مجمع ہو اور تم اپنی جانوں کو دکھ دینا اور خداوند کی حضور آتشین قربانی گزراننا اور تم اس دن میں کسی طرح کا کام نہ کرنا کیونکہ وہ کفارہ کا دن ہے جس میں خداوند تمہارے خدا کے حضور تمہارے لیے کفارہ دیا جائے گا so this is the day of redemption ٹھیک ہے نا atonement
اور خداوند نہیں چاہتا کہ اس دن ہم کسی بھی طریقے کا کام کریں. کام کیوں خداوند نے کہا تھا کہ نہ کرنا؟ Why did he say کہ do not do any work؟ کام کیا تھا؟ کام کی جب آدم کو جب باغ سے نکالا تھا تو آدم کو کیا سزا خدا نے دی تھی کہ تو کیا کرے گا؟ محنت مشقت کرے گا، کھیتی باڑی کرے گا، کام کرے گا. سو کام کرے گا. So why did God say کہ do not do any work؟ Because that is the sign of restoration. کہ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس کام سے جو ہماری سزا ہے ایک طرح سے وہ اس سے ہم علیحدہ ہوں and then بالکل اس کو یاد کریں and then that would be the sign of the kingdom of God. کہ جب ہم خدا کی بادشاہی اور اس کی حضوری میں ہوں گے تو پھر ہم جو ہے وہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور لکھا ہے کہ اس دن میں خداوند تمہارے خدا کے حضور تمہارے لیے کفارہ دیا جائے گا. اور یہاں پر آگے سزا بھی لکھی ہوئی ہے. لکھا ہے کہ جو شخص اس دن اپنی جان کو دکھ نہ دے، یعنی کہ روزہ نہ رکھے. جان کو دکھ دینے کا کیا مطلب ہے؟ روزہ نہ رکھے، وہ اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا. لیکن اگر کوئی شخص اس دن کام کرے تو میں اسے اس کے لوگوں میں سے کیا لکھے؟ فنا کر دوں گا. سو ڈبل، یعنی کہ اگر کوئی اس دن روزہ نہ رکھے یا روٹی کھا لے تو اس کے لیے کم سزا ہے، لیکن اگر کوئی کام کرے اس کے لیے بڑی سزا ہے. مینس کہ if somebody denies the blessing of the Lord، اس کو ہم روحانی طور پر دیکھیں کہ اس دن جو ہے وہ اگر ہم خداوند کی اس ریسٹوریشن کو ڈینائی کریں گے will be destroyed، ہم فنا ہو جائیں گے، ڈسٹروائے ہو جائیں گے، ڈیزالو ہو جائیں گے. لیکن جو روزہ نہ رکھے اس کے لیے تھوڑی چھوٹی سزا ہے کہ اس کو لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا. مینس کہ he can always come back، he will be taken out of the people، لیکن there is a chance to come back، کیونکہ ہمارا بدن جو ہے وہ کمزور ہے. ہم میں سے کچھ بیمار بھی ہیں جو کہ روزہ نہیں رکھ سکتے. لیکن this is how it was. اور خدا نے کہا کہ اس دن کام نہ کرنا، اور تمہاری سکونت گاہوں میں پشت در پشت سدا یہی آئین رہے گا، اور یہ سدا تمہارے لیے خاص آرام کا سبت ہو. اس دن تم اپنی جان کو دکھ دینا، اور اس مہینے کی 9ویں تاریخ کی شام سے دوسری شام تک اپنا سبت ماننا. مینس کہ دس از دا ٹائم، یعنی کہ اس سال 18 سے لے کر 19 کی شام تک ہم روزہ اور دعا اور خداوند کی شکر گزاری یہ سب کریں گے. روزے کا کیوں حکم تھا؟ میرے ساتھ دیکھیں متی کی انجیل، میتھیو چیپٹر 9 ورس 14. لکھا ہے کہ اس وقت یوحنا کے شاگردوں نے اس کے پاس آ کر کہا کہ کیا سبب ہے کہ ہم اور فریسی تو اکثر روزہ رکھتے ہیں اور تیرے شاگرد روزہ نہیں رکھتے؟ یسوع نے ان سے کہا کہ کیا براتی جب تک دلہا ان کے ساتھ ہے ماتم کر سکتے ہیں؟ مگر وہ دن آئے گا جب دلہا ان سے جدا کیا جائے گا، اس وقت وہ روزہ رکھیں گے. یہ کس روزے کی بات ہو رہی ہے؟ یہ خاص روزے کی بات ہے. نارمل روزے کی تو ہو ہی رہی ہے، لیکن خاص روزے کی. مینس کہ جب تک مسیح کی آمد نہیں ہوتی ہمیں جو ہے وہ روزہ رکھنا ہے. وی آر آؤٹ ٹو ڈو دا فاسٹنگ. ہمیں جو ہے وہ روزہ رکھنا ہے، ہمیں روزے کے لیے بلائے. اور پھر یہ 10 دن جو ہے وہ کس چیز کے نشان ہے؟ ہم نے گریٹر ایکسوڈس میں پڑھا تھا کہ جب پرسیکیوشن آئے گی، جو پکڑے جائیں گے قید میں، ان کو کتنے دن دیے جائیں گے؟ 10 دن دیے جائیں گے. کتنے دن؟ 10 دن. اور خداوند جو ہے وہ کیا کرے گا؟ جب نرسنگوں کی عید ہوگی، جب اس کی فلفلمنٹ ہوگی تو کیا ہوگا؟ مردے زندہ ہوں گے اور ہم سب زندہ ہو کر کہاں چلے جائیں گے؟ جلالی بدن میں، آسمان پر جائیں گے. اور کتنے دن وہاں پر رہیں گے؟ 10 دن وہاں پر رہیں گے، کیونکہ کفارہ والے دن خداوند واپس آئیں گے. ہاللیلویا. جو زیتون کا پہاڑ ہے جس کے اوپر یروشلم میں خداوند کے پاؤں لگنے ہیں، that is going to happen on the day of atonement. ٹھیک ہے نا؟ کفارہ کی عید والا دن ہوگا. that would be on the 10th of Tishri, the 7th month، جب کہ ہم واپس آئیں گے. so 10 دن ہم آسمان میں کیا کریں گے؟ because we were persecuted for 10 days. we were like ہم نے 10 دن تک مصیبت اٹھائی تھی. خداوند جو ہے ان 10 دنوں میں ہمیں وہاں پر ریوارڈز دے گا. ہاللیلویا. ہمیں طرح طرح کے ریوارڈز ملیں گے، طرح طرح کی سیلیبریشنز ہوں گی. and for 10 days ہم وہاں پر دلہا کے ساتھ شکر گزاری کریں گے، اور وہاں پر آسمان کی بادشاہی میں دلہا کی شادی کی ضیافت ہو رہی ہوگی. اور دنیا پر نیچے ان 10 دنوں میں کیا ہوگا؟ ہفتے آئیں گے. 10 دنوں میں وہ پیالے الٹے لے جائیں گے. ٹھیک ہے نا؟ سو دنیا پر پیالے الٹے جائیں گے، اور ہم 10 دن تک خدا کی بادشاہی میں جو ہے وہ ہمیں بہت ساری برکتیں ملیں گی. ہمیں نیا پتھر ملے گا، سفید پتھر، ہمیں نئی پوشاک ملے گی، تاج ملیں گے. ہاللیلویا. ہمیں جو ہے وہ ہمارے گھر جو دکھائے جائیں گے، ہمیں سب کچھ وہاں پر دکھایا جائے گا. ہمیں نیا نام دیا جائے گا، ہمیں خداوند کے سامنے ہمارا اقرار کیا جائے گا، لوگوں کو ریوارڈز دیے جائیں گے، لوگوں کو بلایا جائے گا، اور ان کی اس خدمت کو ریکگنائز کیا جائے گا جو انہوں نے اس دنیا میں رہتے ہوئے کی.
ایک اور بھی بڑا ریزن ہے کفارہ کے حوالے سے. میرے ساتھ دیکھیں ایکسڈس خروج کی کتاب خروج کی کتاب اور اس کا 19واں باب اور اس کی پہلی آیت. پڑھو آپ انگلش نہیں پڑھ لو کچھ ایزی ہے. In the third month of the children of Israel had gone out of the land of Egypt, on the same day they came out to the wilderness of Sinai. آمین. تھرڈ منتھ میں تیسرے مہینے 3 مہینے گزر گئے تھے, ٹھیک ہے نا. تو کون سے دن جو ہے وہ ہم چونکہ عیدوں کے بارے میں سیکھ رہے ہیں, which feast was that جب وہ وہاں سے نکلے تھے, کس عید کو منا رہے تھے؟ آپ کو پتہ ہے جب انہوں نے وہ بلڈ لگایا تھا دیوار دروازوں پہ, پاس اوور. اور اگلے دن کیا ہوا تھا کہ when they started moving that was the feast of unleavened bread. لیکن the day they crossed the Red Sea that was feast of first fruits because they became the first fruits to cross from the land of death and slavery Egypt into the new land, ٹھیک ہے نا. تو that was اور ادھر سے تیسرے مہینے جو ہے وہ پہنچتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب فرسٹ فروٹس ہوتی ہے, جب ریزریکشن ڈے ہے, اس کے بعد 50 ڈیز کاؤنٹ کریں تو کون سی عید آتی ہے؟ پینتیکوست کی عید ہے. تو یہ کون سی عید کے موقع پر یہاں پر پہنچ رہے ہیں؟ پینتیکوست کی عید کے موقع پر, پینتیکوست کی عید کے موقع پر وہاں پر پہنچے ہیں. اور پھر خدا نے ان کو 3 دن کا ٹائم دیا تھا. اینڈ آن دا ڈے آف پینتیکوست کیا ہوا تھا کہ آسمان پر سے آوازیں آنی شروع ہو گئی تھیں اور خداوند نے پھر موسیٰ کو بلایا اور 10 احکام وہاں پہ پڑھے. اور 10 احکام ایکچولی پہاڑ سے خداوند نے سنائے تھے. سو اس سے پہلے کہ خدا ان کو دیتا, گاڈ ایکچولی پروناؤنسڈ دوز 10 ورڈز, اور آسمان سے خداوند نے آواز کے ساتھ جو ہے وہ یہ سب کچھ کیا تھا. چیپٹر 20 ورس 1 میں لکھا ہے کہ خداوند نے یہ سب باتیں فرمائیں کہ اب خداوند وہاں پر کہہ رہے ہیں, خداوند جو ہے وہ یہ بات کر رہے ہیں. اور ورس 18 میں لکھا ہے کہ سب لوگوں نے بادل گرجتے اور بجلی چمکتے اور کرنا کی آواز ہوتے. کرنا کس کو کہتے ہیں؟ ٹرمپٹ کی, ٹھیک ہے نا, آواز ہوتے اور پہاڑ سے دھواں اٹھتے دیکھا. اور جب لوگوں نے یہ دیکھا تو کانپ اٹھے اور دور کھڑے ہوئے موسیٰ سے کہنے لگے تو ہی ہم سے باتیں کی اگر ہم سن لیا کریں, لیکن خدا ہم سے باتیں نہ کرے, ایسا نہ ہو کہ ہم مر جائیں. تو وہاں پر کون آواز سے بول رہا تھا؟ خداوند آواز سے بول رہا تھا. ایٹ دیٹ پوائنٹ پھر کیا ہوا کہ خداوند نے پھر موسیٰ سے کہا کہ ٹھیک ہے, پہاڑ پر موسیٰ تھا اور موسیٰ سے خداوند نے کہا کہ اب میں تیرے سے بات کروں گا. کتنے دن موسیٰ پہاڑ پر رہا, اور پھر آگے خداوند نے یہ سارے احکام اس کو دینے شروع کر دیے, جس میں احکام بھی تھے اور اس کے علاوہ پھر جو ہے وہ وہاں پر کیا اس کو کہتے ہیں خیمہ اجتماع کے بارے میں, ٹیبرنیکل کے بارے میں بتانا شروع کرے. کتنے دن جو ہے وہ خداوند نے موسیٰ کو پہاڑ پر رکھا تھا؟ 40 ڈیز, 40 دن وہاں پر وہ رہا. اور اگر ہم ایکسوڈس چیپٹر 31 میں جائیں اور ورس 18 میں دیکھیں تو لکھا ہے کہ چیپٹر 31 ورس 18 پڑھ. ہاں بشا پڑھ. And when he had made an end of speaking with them on Mount Sinai, he gave Moses 2 tablets of the testimony, tablets of stone written with the finger of God. آمین. دیکھیں کہ جب خداوند موسیٰ کو سینا پر موسیٰ سے باتیں کر چکا تو اس نے شہادت کی 2 لوحیں دیں, اور وہ 2 لوحیں پتھر کی اور خداوند کے ہاتھ کی لکھی ہوئی تھی. لیکن ابھی خداوند نے اس کو ایسے جیسے ہینڈ اوور کیا ہے تو نیچے کیا ہو رہا تھا؟ نیچے کیا ہوا تھا؟ They did something. بنی اسرائیل نے کیا کیا تھا؟ سونے کا بچڑا بنا لیا. لکھا ہے کہ جب لوگوں نے دیکھا کہ موسیٰ نے پہاڑ سے اترنے میں دیر لگائی, تو حالانکہ 1 دن کا صرف گیپ تھا, انہوں نے مس کیلکولیٹ کیا تھا. انہوں نے اس دن کو بھی کاؤنٹ کیا تھا جس دن موسیٰ پہاڑ پر جا رہا تھا. It was supposed to be اس رات سے شروع ہونا تھا, but they calculated the day, part of the day into the day. اور چھوٹی سی غلطی ہوئی, لیکن کیا ہوا کہ نیچے انہوں نے اس قانون کو توڑ دیا. اور چونکہ انہوں نے اس عہد کو توڑ دیا تھا, کیونکہ اسرائیلیوں نے قسم کھائی تھی جب عہد پڑھ کے سنایا تھا موسیٰ نے کہ ہم یہ کریں گے, اور جب وہ سارا کچھ کر کے دے دیا تھا خداوند نے, موسیٰ کو شہادت کی لوحیں بھی دیں, تختیاں دی, ٹیبلٹس دی, لیکن جب نیچے سب کچھ ہوا تو خداوند نے پھر موسیٰ کو کہا کہ نیچے تو یہ سب کچھ گند ڈال دیا انہوں نے, ٹھیک ہے نا. اور پھر کیا ہوا کہ ورس 15 میں ہم دیکھتے ہیں لکھے کہ موسیٰ شہادت کی دونوں لوحیں ہاتھ میں لیے ہوئے الٹا پھرا اور پہاڑ سے نیچے اترا,
और वो लोहे इधर से और उधर से दोनों तरफ से लिखी हुई थी, और वो लोहे खुदा ही की बनाई हुई थी, जो लिखा हुआ था वो भी खुदा का ही लिखा हुआ था और उन पर कंधा किया हुआ था। और फिर जब मूसा ने जब देखा कि ये सब कुछ जो है ये कर रहे हैं, तो मूसा ने क्या किया था, उन तख्तियों के साथ क्या हुआ किया, तोड़ दिया था। मूसा ने क्या किया था, उन तख्तियों को तोड़ दिया था। हाउ अमेजिंग इज दैट कि आपकी बिगेस्ट अचीवमेंट है मूसा की, लाइक उसकी जो प्रोफेटिक जो ऑफिस था उसका सबसे बड़ी अचीवमेंट थी कि वो डायरेक्ट खुदावन से एक बुक ले रहा है, एंड बिकॉज ऑफ द लव ऑफ हिज पीपल एक्चुअली ही ब्रोक दोस। आई मीन कुड हैव सेड कि जी मैनू तो है मिले तुसी पाजो जो भी करना, लेकिन ही वाज सो हम्बल। लेकिन क्या हुआ था कि देन मोसेस वेंट बैक अप ऑन द माउंटेन। मोसेस ने क्या किया कि खुदावन से उसने पहले तो लश्कर में से कहा कि कौन है जो कि खुदावन के नाम से बदला लेगा, और कौन कौन सा कबीला खड़ा हुआ था, लीवाई के लोग खड़े हुए, क्योंकि लोग जो थे जो बछड़ा जो था जब उसको पूज रहे थे तो मूसा जब नीचे आया तो लोग बेलगाम हो गए थे, बेकाबू हो गए थे। लीवाई के लोग जो है वहां पर खड़े हुए और उन्होंने कहा कि हम जो है खुदावन की तरफ से जंग करेंगे। दे किल्ड 3000 पीपल बिकॉज ऑफ दैट। और फिर मूसा बहुत ज्यादा जो है वो दुखी हुआ कि ये सब कुछ हो रहा है, और फिर क्या हुआ कि मूसा जो है वापस पहाड़ पर गया, और इस दफा खुदा ने क्या कहा था कि मैं दोबारा जो है वो लिखूंगा, लेकिन दिस टाइम अराउंड यू मेक द टैबलेट्स। पहले किसने बनाई थी वो टैबलेट्स? खुदा ने बनाई थी। उस पर लिखा किसने था? खुदा ने। दूसरे टाइम अराउंड क्या हुआ था? टैबलेट्स किसने बनाई? मूसा ने बनाई। लिखा किसने था? खुदा ने। जब हम पैदा होते हैं तो हमें कौन क्रिएट करता है? खुदा ने। अपनी माँ के पेट में किसने हमें बनाया है? खुदा ने। और हमें जो है वो नेचर किसने दी? खुदा ने। लेकिन जब हम बॉर्न अगेन होते हैं तो फैसला कौन करता है? हम करते हैं। We create the tablet. पहला हमारा हार्ट जो है, पहली हमारी जो नेचर है वो खुदावन ने बनाई, but that is the fallen nature because we fall into the pit the way those Israelites did, कि उन्होंने वहां पर क्या किया कि बछड़े की पूजा शुरू कर दी। The same way we receive God's mercy by receiving the birth from our mother's womb, लेकिन क्या होता है कि हम गुनाह में गिर जाते हैं। लेकिन दूसरी टाइम अराउंड and we break those tablets, हम जो है वो उसको तोड़ देते हैं, हम उस कवनेंट को तोड़ देते हैं। लेकिन सेकंड टाइम अराउंड खुदा ने मूसा से ये क्यों कहा था कि you go and make the tablets again and bring them to me and I'll write it again, reason being कि second time around the decision lies with us, ठीक है ना? फैसला हमारा है कि हमने जो है वो अपने दिल को खुदा उनके सामने पेश करना है। And Moses spent how many days upstairs in the पहले किसने उसने दिन गुजारे थे? दोबारा कितने गुजारे थे? नहीं 40 डेज। दोबारा 40 डेज उसने गुजारे थे। पहले भी 40 डेज गुजारे थे, दूसरी दफा फिर उसने 40 डेज गुजारे। और the day he came back from the mountain, what day was that? अब मैं आपको हिंट तो दिए जा रहा हूँ। He spent 40 days, so on the feast of Pentecost he went up, 40 days उसने गुजारे, चंद दिन नीचे भी गुजारे, जंग हुई, and then he went back up again and he spent another 40 days, ठीक है ना? वो 40 डेज गुजारे, 30 जब डेज फिनिश हुए, that was the time of the day of trumpet, और फिर next 10 डेज फिर उसने गुजारे, जिसको days of awe कहते हैं, जिसमें उसने तौबा की और माफी मांगता है अपनी कौम के बिहाफ पे। On what day he came down from mountain? कफारा की ईद वाले दिन। हालेलुया। कफारा की ईद वाले दिन मूसा जो है वो नीचे आया और उसने 40 दिन और 40 रात का रोजा रखा हुआ था। It was actually the day of the कह लो अटोनमेंट, और मोसेस जो है उसने अपनी कौम के लिए वहां से माफी मांग कर आया था, और खुदावन ने उन कौम को माफ किया था by giving him जो है वो उसको जो है वो उसने खुदावन ने तख्तियां दी थी। लेकिन क्या हुआ था कि उस टाइम पे जब मूसा ने खुदावन को देखा था और खुदावन उससे बात कर रहा था, मेरे साथ देखें 34वां बाब एक्सोडस चैप्टर 34 वर्स 28। पहले भी 40 दिन 40 रात उधर, दूसरे टाइम फिर वहां पे 40 दिन 40 रात उधर। सो चैप्टर 28 और लिखा है कि सॉरी चैप्टर 34 वर्स 28, 34वां बाब 28वीं है। क्या लिखा है कि वो मूसा 40 दिन और 40 रात वहीं खुदावन के पास रहा और ना उसने रोटी खाई ना पानी पिया।
खुदा ने क्या कहा था कि कफारा के लिए क्या करना है, तुमने अपनी जानों को रोजा रखना है। यीशु ने क्या कहा था कि जब तक दूल्हा उनके साथ है वो नहीं रखेंगे, लेकिन जब दूल्हा जुदा होगा फिर दिन रोजा रखेंगे। लिखा है कि ना उसने रोटी खाई थी ना पानी पिया, और उसने उन दोनों लोगों पर उस अहद की बातों को यानी 10 अहकाम को लिखा खुदावंद ने। और फिर लिखा है कि जब मूसा शहादत की दोनों लोहें हाथ में लिए हुए कुएं सीना से उतरा, तो क्या हुआ कि यौम कफारा वाले दिन मूसा नीचे उतरे। यहाँ पर मूसा जो है वो किसकी तस्वीर है? यीशु मसीह की तस्वीर के तौर पर होता है। और लिखा है कि पीपल डिड नॉट, मोसेस डिड नॉट नो, हालांकि यीशु को तो पता है, लेकिन लिखा है कि पहाड़ से नीचे उतरते वक्त उसे खबर ना थी कि खुदावंद के साथ बातें करने की वजह से उसका चेहरा चमक रहा है। मूसा का चेहरा इतना ज्यादा चमक रहा था कि पीपल कुड नॉट लुक एट हिम, लोग उस जलाल को बर्दाश्त नहीं कर सके थे। और ये हमारी तस्वीर भी है कि जब हम खुदावंद यीशु मसीह नासरी हमें ईद वाले दिन जो है वो ईद वाले दिन, नरसिंहों की ईद वाले दिन जब हमें मुर्दों में से जिंदा करेगा तो हमें जलाली बदन देगा, और जब जलाली बदन देगा और हम कफारा वाले दिन वापस आएंगे जमीन पर, यीशु मसीह भी वापस आएंगे और हम भी वापस आएंगे, तो हमारे बदन कैसे होंगे? हमारे बदन शाइन कर रहे हैं। उसका आपको मैं रेफरेंस दे सकता हूं। मत्ती की इंजील में जाएं, चैप्टर 13 में जाएं, और वर्स 43 में जाएं। चैप्टर 13 वर्स 43, मैथ्यू चैप्टर 13 वर्स 43, 13वां बाब और 45। निकाल लिया विषय? पढ़ो पढ़ दो। Then the righteous will shine forth as the stars in the kingdom of God. He who has ears to hear, let him hear. Amen. Then the righteous will shine like the sun in the kingdom of God. Hallelujah. लिखा है कि रासबाज जो है वो बादशाही में क्या है? आफताब की मानंद चमकेंगे। मूसा जो रासबाज था खुदा की हुजूरी में बैठा, और खुदावंद के साथ क्या हुआ था? मूसा ने इससे पहले कि नीचे उतरता खुदावंद से उसने खास रिक्वेस्ट की थी। वो रिक्वेस्ट क्या थी? कि मैं खुदावंद क्या करना चाहता हूँ? तुझे देखना चाहता हूँ। और जब वो देख रहा था तो खुदावंद को उसने फ्रंट तो नहीं देखा था ना, पीछे से देखा था। और कफारा वाले दिन क्या होता था कि जब काहिन जो था वो होली ऑफ होलीज में जाता था तो वो किसके रूबरू हो जाता था? खुदावंद के रूबरू। जलाल ग्लोरी जब उतरती थी, he was used to be in front of face to face with the Lord। इसीलिए कफारा को ईद पनाइम भी कहते हैं, when you are face to face with God। मोसेस जो है on the day of atonement he was face to face with God, then God gave him the commandments again, the new covenant, the renewed covenant। the first was broken, लेकिन मोसेस को खुदा ने दोबारा दिया कि this time around it's like born again जो है वो सिचुएशन उसको वहां पर नजर आ रही है। and then we came back, his face was shining, there was a कहने के it was a picture कहने के example of the glorified bodies we will receive। लेकिन उसका जलाल तो बाइबल में लिखा है ना कि कम होता जा रहा था और उसको पर्दा डाला उसने, लेकिन हमारा जलाल जो है वो बढ़ता ही चला जाएगा। एक और रीजन है रोजा रखने का। यीशु मसीह की सलीब कौन सी ईद वाले दिन हुई थी? कौन सी ईद वाले? ईद फसा वाले दिन, पास ओवर पे। तो कितने साल खुदा ने खिदमत की थी? 3.5 साल। 3.5 साल। तो पास ओवर से 3 पास ओवर पीछे जाए तो 3 साल बनते हैं। 6 महीने पीछे जाए तो कौन सी ईदें आती हैं? फॉल फीस्ट। तो यीशु मसीह ने कितनी देर का रोजा रखा था? 40 days and 40 nights। और मोसेस ने कितना रखा था? At what time Moses came down from mountain? What day was that? Atonement। What day Jesus came down from mountain? After 40 days, on the day of atonement, and then he preached the message। And the day he came down, तो यूहन्ना ने क्या कहा था कि ये कौन आ रहा है? ये है खुदा का बर्रा जो जहान के कफारा के बर्रे का क्या काम था? He was used to lift up the sins। ठीक है ना? कफारा का बर्रा ढांप देता था ना गुनाह, और लिखा है कि हमारा ऐसा कफारा, हमारा ऐसा खुदावंद का बर्रा जो है क्या हुआ कि वो काहिन भी है बर्रा भी, उसने अपना ही खून ले जाकर डेल दिया। So Jesus, even Jesus was, he came down from the mountain, from the wilderness जो है, to start preaching on the day of atonement। उसने भी 40 दिन रोजा रखा। That's why we are supposed to do the रोजा। लोग कहते हैं रोजा क्यों रखे? क्यों ना रखें? हमारे मसीह ने रखा, हमने रखा। रोजे का जो है वो नुकसान नहीं है, फायदा ही फायदा है। हालेलुया। तो ये है कफारा की ईद के बारे में। There is so much, लेकिन मैं टाइम को भी देख रहा हूँ ज़्यादा। There is so much in this beautiful message के बहुत सारी चीज़ें। जी जो चीज़ खुदावंद यीशु मसीह ने की वही 40 दिन का रोज़ा रखा एक और फिर कफारे की,
تو وہ خداوند نے وہی چیز موسیٰ کے تھرو کیوں ڈپکٹ کرائی؟ کیونکہ پرانے عہد میں جو کچھ ہوتا تھا وہ خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں پورا ہوتا ہوا نظر آتا ہے. اینڈ دین وٹ ایور اٹ واز ڈن ان دی اولڈ ٹیسٹمنٹ اٹ واز اے پریکٹس رن. جیسے عیدیں بھی ساری خداوند کرواتے تھے بنی اسرائیل سے، ایک طرح سے وہ ریہرسل تھی، ٹھیک ہے نا، اور پھر اس کو خداوند نے آ کے فلفل کیا. اب جیسے دیکھیں کہ وہ عید کے موقع پر برا لے کر آتے تھے، کفارہ کے موقع پر بھی، لیکن وہی چیز خداوند نے بھی آ کر پوری کی. اور موسیٰ کو وہ سب کچھ خداوند نے کروایا تاکہ نشان ہو بنی اسرائیل کے لیے. So then when they see Jesus Christ, Yeshua doing that, they will see that this is the connection between what has happened prior and God is doing it again. اور آپ یہ دیکھیں کہ خداوند یسوع مسیح نے بھی 40 دن 40 رات کا روزہ کیوں رکھا؟ Why was that? کیوں اس نے ایسا کیا؟ I mean, could have done 50 days, 30 days جیسے بھی پورے مہینے در عالم، لیکن that was a sign کہ جیسے خداوند نے موسیٰ کے تھرو، کیونکہ 40 آپ دیکھیں کہ مسیح کے ایک روزے میں وہ دونوں سیپریٹ روزوں کا جو ہے وہ ہمیں پتہ چلتا ہے. کیونکہ پہلے جب موسیٰ نے 40 دن 40 رات کا روزہ رکھا اور واپس آیا تو اس کے پاس کووننٹ تھا. تو مسیح نے 40 دن 40 رات کا روزہ رکھ کر آیا ہے تو اس نے کلام سنانا شروع کر دیا، ٹھیک ہے. دوبارہ موسیٰ نے جب یہ کیا تو وہ اٹونمنٹ کا ٹائم تھا، ٹھیک ہے نا. سو مسیح میں وہ موسیٰ نے تو 2 دفعہ سیپریٹلی کیا، لیکن وہ دونوں چیزیں مسیح میں نظر آتی ہیں. بیکاز دا ٹائم وین ہی کیم ڈاؤن فرام، یسوع مسیح نے جب 40 دن کے روزے کے بعد جو ہے وہ واپس آتے ہیں اور منادی شروع کرتے ہیں، اٹ واز ایکچولی ان دا فال فیسٹ، اور کفارہ کا دن تھا. کیونکہ ادھر سے پھر 3.5 سال ہم جب لگائیں تو پھر آگے جا کر ہم پہنچ جاتے ہیں عید فصح کے اوپر، ایگزیکٹلی 3.5 سال کے بعد. آمین. امیزنگ، بیوٹیفل. گاڈ بلیس یو. آمین.